آج کا سوال، جنتیوں کی ہر گفتگو کس جملے سے مکمل ہوگی؟ آپشنز ہیں: اے صلاۃ و سلام سے، بی سلام سے، سی سبحان اللہ سے، ڈی الحمدللہ رب العالمین سے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا: ہر سال منافقوں پر کتنی بار بڑی آفتیں آتی ہیں تاکہ وہ توبہ کر لیں؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، ہر سال ایک یا دو مرتبہ بڑی آفتیں آتی ہیں۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔